تیرے پیچھے جان قربان کر گیا میرا شکیر اللہ تین تندرستی دے میں تھوڑے واسطے دعا منگا جس ویلے بھی اللہ نے موقع بڑا اوارڈ بھی اناؤنس کریں گے میں بھی ہمیشہ ان بچوں کا دھیان اسی رکھیں گے ہمیشہ میرے بچے انہوں کا رکھ دے یتیما ذمہ داری ہے یتیما میں عمران خان واسطے اپنے خاندان کے سارے بچے مروا کیا میرا پیغام جہاں عمران خان تک ضرور پہنچانے بہت شکریہ ادا کر تصویر ہی نہیں دیکھی گئی وہ جو میں تو واپس آیا سارے رات کو لیٹ ہو رہا جب میرا آپریشن ہوا وہ بعد سارے پاکستان کے اندر لوگوں نے بڑا بڑی تکلیف ہوئی کب سے ہو تم میں 2010 سے یونیورسٹی میں جوائن کیا پکی موڑ لگائی ہے